वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने आज आला हुकाम के साथ एक अहम जायजा इजलास तलब करते हुए मुलाजमीन की तनख्वाहों की अदायगी में ताख़ीर और इंतज़ामी उमूर में शफाफियत लाने के लिए कई इनकलाबी इक़दामात का ऐलान किया है। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने आज रियासती सेक्रेटरीट में कॉन्ट्रैक्ट और आउटसोर्सिंग मुलाजमीन के मसाइल के हल के लिए एक आला सतही इजलास की सदारत की। इस मौके पर उन्होंने तनख्वाहों की अदायगी में बेकायदगियों पर सख्त बरहमी जाहिर की। रेवंत रेड्डी ने वाज़ेह हिदायत जारी की है कि रियासत के तमाम कॉन्ट्रैक्ट और आउटसोर्सिंग मुलाजमीन की तफसीलात को मुकम्मल तौर पर डिजिटलाइज किया जाए। इस इक़दाम का मकसद ये है कि हर माह की पहली तारीख को मुलाजमीन के खातों में तनख्वाहें बिला ताख़ीर मुंतकिल की जा सके। इंतज़ामिया के कामकाज को तेज़ और शफाफ बनाने के लिए वज़ीर आला ने महकमा जाती कामों को मुकम्मल तौर पर डिजिटल करने की हिदायत दी है। इस मकसद के लिए एक खुसूसी कमेटी तश्कील दी गई है। ये कमेटी डिजिटल गवर्नेंस के निफाज के हवाले से एक जामे रिपोर्ट 100 दिनों के अंदर हुकूमत को पेश करेगी। वज़ीर आला ने उन निजी एजेंसियों के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई का इंतबाह दिया है जो मुलाजमीन की तनख्वाहों की अदायगी में ताख़ीर करती है। उन्होंने हिदायत दी है कि अगर कोई एजेंसी क़वायद की खिलाफ वर्जी करती है या मुलाजमीन के हुकूक मारती है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ज़रूरत पड़ने पर लाइसेंस भी मनसूख कर दिया जाएगा। हुकूमत का मानना है कि डिजिटल निज़ाम के निफाज से बदउनवानी का खात्मा होगा। मुलाजमीन के डेटा को डिजिटलाइज करने से बराह रास्त मुस्तफ़ीद होने वालों की तादाद का दुरुस्त तयन भी किया जा सकेगा। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी के इस फैसले को मुलाजमीन की तंजीमों ने खुश आइंद करार दिया है। उम्मीद की जा रही है कि इन इक़दामात से रियासत के हज़ारों कॉन्ट्रैक्ट और आउटसोर्सिंग मुलाजमीन की ज़िंदगियों में नुमाया बेहतरी आएगी। तेलंगाना के वज़ीर ज़राअत तुम्मला नागेश्वर राव ने महकमा ज़राअत के आला हुकाम के साथ एक जायज़ा इजलास मुनक़्क़िद करते हुए रियासत में जारी ज़रई सरगर्मियों, खाद की फराहमी और मुतबादिल फसलों की तैयारियों का तफसीली जायज़ा लिया। हैदराबाद के डॉक्टर बी आर अम्बेडकर सेक्रेटरीट में वज़ीर ज़राअत तुम्मला नागेश्वर राव की सदारत में एक आला सतही जायज़ा इजलास मुनक़्क़िद हुआ जिसमें महकमा ज़राअत के आला अहदेदारों ने शिरकत की। इस दौरान रियासती वज़ीर ने रियासत में जारी ज़रई सरगर्मियों, खाद की फराहमी और मुतबादिल फसलों की तैयारियों का तफसीली जायज़ा लिया। उन्होंने पाम ऑयल के पौधों और ड्रिप इरीगेशन के आलात की फराहमी पर जोर देते हुए कहा कि इनकी तक़सीम में किसी भी किस्म की रुकावट को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। हुकाम से कहा गया है कि वो काश्तकारों को ये सहूलियात बिला तातुल फराहम करें। वज़ीर ने मकई की खरीदारी के बाद किसानों को की जाने वाली अदायगियों की मौजूदा सूरत हाल के बारे में भी तफसीलात हासिल की और हिदायत दी कि किसानों को रकम की अदायगी में ताख़ीर न की जाए। प्राइमरी एग्रीकल्चरल कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के जरिए किसानों को यूरिया की बिला तातुल फराहमी को यकीनी बनाने की भी हिदायत दी गई है। रियासत में बारिश की कमी के सबब वज़ीर ने अफसरान को हुक्म दिया है कि वो ज़िले सतह पर मुतबादिल फसलों के बीजों का वाफर ज़ख़ीरा तैयार रखें। उन्होंने वाज़ेह किया कि किसानों को किसी किस्म की परेशानी का सामना न हो, इसीलिए महकमा ज़राअत के अफसरान को ज़िला सतह पर मुतहरिक रहना चाहिए। तुम्मला नागेश्वर राव ने कहा कि हुकूमत किसानों की फलाह बहबूद के लिए पुरअज़्म है और मौजूदा खुश्क मौसम में ज़रई पैदावार को मुतासिर होने से बचाने के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात किए जा रहे हैं। केरला का जिला वायनाड एक बार फिर कुदरती आफत की जद में कलाडी टनल के तामीराती मुकाम पर तोदे गिरने से 5 अफराद जख्मी हो गए। तफसीलात के मुताबिक केरला के वायनाड में शदीद बारिशों के बाद तबाही का सिलसिला जारी है। ताज़ा तरीन वाक़े में कलाडी टनल के तामीराती मुकाम पर मिट्टी के तोदे गिरने से रास्ता मुकम्मल तौर पर बंद हो गया और इस हादसे में 5 अफराद भी जख्मी हुए जिन्हें फौरी तौर पर इलाज के लिए करीबी अस्पताल पहुंचाया गया। हुकाम ने तस्दीक की है कि इस वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। रियासती डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक वायनाड में 24 घंटों के दौरान 265 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है जो कि सूरत हाल की संगीनी को जाहिर करती है। हुकाम ने बताया कि शदीद मौसमी हालात के पेश नज़र टनल पर जारी तामीराती काम पहले ही रोक दिए गए थे जिसकी वजह से एक बड़ा हादसा टल गया। फिलहाल इलाके में मजीद लैंडस्लाइडिंग के खदशात के पेश नज़र हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। भारी मशीनरी की मदद से सड़क को बहाल करने की कोशिशें जारी हैं। जिला इंतजामिया ने आवाम से अपील की है कि वो बारिश के दौरान पहाड़ी इलाकों और तामीराती मुकामात के करीब जाने से
गुरेज करें और महकमे मौसमियात की हिदायत पर सख्ती से अमल करें। टीपीसीसी के कारगुजार सदर जग्गा रेड्डी और उनके दुख्तर जया रेड्डी की सालगिरह इंतहाई जोश खरोश के साथ मनाई गई। संगारेड्डी में वाक़ टीपीसीसी के कारगुजार सदर जग्गा रेड्डी की रिहाइशगाह पर आज सालगिरह की तक़रीबात मुनक़्क़िद हुई। जग्गा रेड्डी और उनकी दुख्तर जया रेड्डी की सालगिरह के मौके पर रिवायती अंदाज में पूजा पाठ का अहतमाम किया गया। इस सालगिरह तक़रीब की ख़ास बात पंडितों की मौजूदगी थी, जिन्होंने जया रेड्डी और जग्गा रेड्डी दोनों की लंबी उम्र और सेहत व तंदुरुस्ती के लिए दुआएं की। सालगिरह तक़रीब का आगाज़ वैदिक मंत्रों और पूजा पाठ से हुआ था। इस मौके पर जग्गा रेड्डी के अहले खाना, उनके करीबी रफ़्क़ा, कांग्रेस पार्टी के मुक़ामी क़ायदीन और कारकुनान की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। आपको बता दें कि पार्टी के क़ायदीन, कारकुनान और उनके मद्दाहों ने जग्गा रेड्डी और उनके दुख्तर को सालगिरह की मुबारकबाद देकर नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। जग्गा रेड्डी ने तमाम क़ायदीन और पार्टी कारकुनान और अपने हामियों से इज़हार तशक्कुर किया है और कहा है कि वो हमेशा अवाम की खिदमत करते रहेंगे। उन्होंने लोगों की मोहब्बतों का भी शुक्रिया अदा किया। रियासत कर्नाटक के ज़िले कोडागु में वाक़े मशहूर मलाली आबशार पर एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। सोशल मीडिया पर रील्स बनाने के शौक़ में कुछ कॉलेज के तलबा अपनी जान खतरे में डाल बैठे। फायर एंड एमरजेंसी सर्विसेज की टीमों ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए तलबा को बचा लिया। कर्नाटक के ज़िले कोडागु में सयाहत के दौरान एक इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल उस वक्त पैदा हुई जब मलाली आबशार देखने आए कॉलेज के चंद तलबा ने महज सोशल मीडिया पर रील्स बनाने के शौक़ में इंतज़ामिया की जानिब से लगाई गई हिफाजती रुकावटों को नज़रअंदाज किया। मना किए जाने के बावजूद तलबा आबशार के ममनुआ इलाके में दाखिल हुए और एक बड़ी चट्टान तक पहुंच गए। इसी दौरान आबशार के पानी की सतह में अचानक इजाफा हुआ और तलबा चट्टान के दरमियान ही फंस गए। सूरत हाल की संगीनी को देखते हुए मुकामी लोगों और फायर एंड इमरजेंसी सर्विसेज की टीमों ने बरवक्त कार्रवाई की और एक मुश्किल रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद तमाम तलबा को बाहिफाजत बचा लिया गया। खुशकिस्मती से इस वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। इंतज़ामिया की जानिब से सयाहों से अपील की गई है कि वो हिफाजती रुकावटों को हरगिज़ पार न करें, ममनुआ इलाकों में जाने से गुरेज करें, सोशल मीडिया पर वायरल होने के जुनून में अपनी और दूसरों की जान खतरे में न डालें। ज़िला हुकाम ने इस वाक़े के बाद आबशार के अतराफ सिक्योरिटी सख्त करने और सयाहों की नक़्ल व हरकत पर कड़ी निगरानी रखने का भी फैसला किया है। रियासत महाराष्ट्र में बारिश की तबाहकारियां जारी। बारिश से जुड़े मुख्तलिफ मामलात में अब तक 16 अफराद की मौत हो गई। महाराष्ट्र में मानसून की तबाहकारियां जारी हैं। पिछले कई दिनों से जारी मूसलाधार बारिशों ने मुंबई और इसके मज़ाफ़ात में निज़ामी ज़िंदगी को मफलूज कर दिया है। मुंबई और अतराफ के इलाकों में तूफ़ानी बारिशों की वजह से हादसात पेश आ रहे हैं। मुंबई समेत थाने, रायगढ़ और पालघर के इलाकों में सड़कें नदी नालों का मंजर पेश कर रही हैं। नशेबी इलाके डूब चुके हैं। शदीद बारिशों के बाद अब तक 16 हलाकतों की तस्दीक हो चुकी है। बताया जाता है कि मकानात के गिरने, लैंडस्लाइडिंग और डूबने के वाक़यात पेश आए हैं। मनखर्द में एक इमारत के गिरने से कई अफराद की मौत हुई। पुणे और दीगर इलाकों में भी लैंडस्लाइडिंग के बाद अमवात की इतलात है। बारिश ने ट्रांसपोर्ट के निज़ाम को भी बुरी तरह से मुतासिर किया है। कारजत और लोनावाला के दरमियान लैंडस्लाइडिंग की वजह से रेल की पटरियों को शदीद नुकसान पहुंचा है। कई मुकामात पर पटरियां धंस गई हैं, जिसके बाद मुंबई पुणे के दरमियान ट्रेन सर्विस मुअत्तल कर दी गई है। इतना ही नहीं, मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे पर भी ट्रैफिक की नक़्ल हमल मुतासिर हुई है। बच्चों और तलबा की हिफाजत को मद्देनजर रखते हुए हुकूमत ने मुंबई थाने और पालघर समेत कई अजला में तमाम सरकारी और निजी स्कूलों और कॉलेजों में तातिल का ऐलान कर दिया है। मुंबई यूनिवर्सिटी ने भी आज के इम्तिहानात मुलतवी कर दिए। आपको बता दें कि महकमा मौसमियात ने मुंबई और दीगर करीबी अजला के लिए आइंदा 2 दिनों तक रेड अलर्ट जारी किया है। शहरियों को हिदायत दी गई है कि वो गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस ने सूरत हाल का जायज़ा लेते हुए कहा कि 8 जुलाई तक शदीद बारिश का खदशा बरकरार है, इसलिए तमाम इमदादी टीमें हाई अलर्ट पर हैं। इंतज़ामिया की जानिब से शहरियों से ये अपील की गई है कि वो किसी भी हंगामी सूरत हाल में हेल्पलाइन नंबर्स 112 और 10
70 پر رابطہ کریں۔ تلنگانہ کانگریس میں اندرونی خلفشار، وزیر کونڈا سریکھا اور اسٹیشن گھنپور کے MLA کڈیم سری ہری کے درمیان شدید اختلافات پیدا ہو گئے۔ ذرائع نے بتایا کہ اسٹیشن گھنپور کے رکن اسمبلی کڈیم سری ہری نے محکمہ اوقاف کے کمشنر کے ساتھ ایک اہم اجلاس طلب کیا اور اپنے حلقے کے مندروں کی صورتحال اور انتظامی امور پر بات چیت کی۔ حیرانی کی بات یہ تھی کہ پورا اجلاس محکمہ اوقاف کی وزیر کونڈا سریکھا کو اعتماد میں لیے بغیر منعقد کیا گیا۔ جیسے ہی اجلاس کی خبر وزیر کونڈا سریکھا تک پہنچی، انہوں نے سخت برہمی کا اظہار کیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر نے اس اقدام کو پروٹوکول کی خلاف ورزی اور وزارت کے اختیارات میں مداخلت قرار دیا۔ انہوں نے اس معاملے کو انتہائی سنجیدگی سے لیتے ہوئے ریاستی قیادت کے ذریعے براہ راست پارٹی ہائی کمان سے شکایت کر دی۔ یہ معاملہ پارٹی کے ریاستی صدر تک پہنچ چکا ہے۔ TPCC چیف مہیش کمار گوڑ نے اس صورتحال پر برہمی کا اظہار کیا ہے کہ وزیر کونڈا سریکھا نے ہائی کمان کو شکایت کرنے سے پہلے انہیں اطلاع کیوں نہیں دی۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ مہیش کمار گوڑ نے وزیر کونڈا سریکھا کو مشورہ دیا ہے کہ وہ ہائی کمان کو لکھے گئے اپنے خط کو عوامی سطح پر عام نہ کریں تاکہ پارٹی کی جگ ہسائی نہ ہو اور معاملات کو اندرونی طور پر سلجھایا جا سکے۔ BC SC ST اور مائنورٹیز کانٹریکٹرز جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے جوائنٹ کنوینر ابرار حسین آزاد نے ریاستی حکومت سے جیو 17 کو فوری طور پر منسوخ کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ پالیسی تلنگانہ کے مقامی کاروباریوں کے لیے مشکلات کا باعث بن رہی ہے۔ تلنگانہ میں ریاستی حکومت کی حالیہ خریداری پالیسی کے خلاف چھوٹے ٹھیکیداروں میں شدید بے چینی پائی جا رہی ہے۔ ریاستی حکومت کے جاری کردہ جیو نمبر 17 کے تحت PMU کے ذریعے مرکزی خریداری کے نظام کو مقامی MSMEs اور چھوٹے ٹھیکیداروں کے لیے تباہ کن قرار دیا جا رہا ہے۔ اسی سلسلے میں BC SC ST اور مائنورٹیز کانٹریکٹرز جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے جوائنٹ کنوینر ابرار حسین آزاد نے میڈیا سے بات چیت کی اور حکومت سے مطالبہ کیا کہ حکومت فوری طور پر جیو 17 کو منسوخ کر دیں کیونکہ حکومتی پالیسی تلنگانہ کے مقامی کاروباریوں کے لیے مشکلات کا باعث بن رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ٹینڈرز کی حدود کو بڑھا دیا گیا ہے۔ EMD اور سیکیورٹی ڈپازٹ کی شرائط اتنی سخت ہیں کہ ایک عام مقامی ٹھیکیدار ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ تجربے کی شرط ایسی رکھی گئی ہے جسے مقامی چھوٹے ٹھیکیدار پہلے ہی دن باہر ہو جائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ تلنگانہ کے ہزاروں مقامی MSME یونٹس بند ہونے کے دہانے پر ہیں، ہزاروں مزدور بے روزگار ہو رہے ہیں، ریاست کو GST ریونیو کا نقصان ہو رہا ہے اور مقامی معیشت بری طرح متاثر ہو رہی ہے۔ ابرار حسین آزاد نے کہا کہ اگر حکومت نے جائز شکایت پر کان نہ دھرے اور جیو 17 کو منسوخ نہیں کیا تو حکومت کی اس پالیسی کے خلاف شدید احتجاج کیا جائے گا اور DSS بھون کا گھیراؤ کیا جائے گا۔ کاغذ نگر کے مہاتما جیوتبا پھولے گرلز گروکل اسکول سے سامنے آنے والے افسوسناک واقعے میں 10ویں جماعت کی ایک طالبہ کو اس کی ساتھی طالبات نے مبینہ طور پر پین کیپ نگلنے پر مجبور کیا۔ طالبہ کی جان خطرے میں پڑ گئی۔ تعلیمی اداروں میں بچوں کی حفاظت کے دعوے ایک مرتبہ پھر کھوکھلے ثابت ہوئے ہیں۔ کاغذ نگر کے مہاتما جیوتبا پھولے گرلز گروکل اسکول سے ایک ایسا واقعہ سامنے آیا ہے جس نے سب کو پریشان کر کے رکھ دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق اسکول میں زیر تعلیم 10ویں جماعت کی ایک طالبہ کے ساتھ اس کی چند ساتھی طالبات نے بدتمیزی کی اور مبینہ طور پر اسے زبردستی پین کیپ نگلنے پر مجبور کر دیا۔ ان کی اس حرکت کے بعد طالبہ کی طبیعت اچانک بگڑ گئی اور وہ شدید تکلیف میں مبتلا ہوئی۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی اسکول انتظامیہ میں بھی بھگدڑ مچی۔ طالبہ کو فوری طور پر قریبی اسپتال منتقل کیا گیا جہاں ڈاکٹرز نے ہنگامی بنیادوں پر طبی امداد شروع کی۔ ڈاکٹرز کی ایک ٹیم نے انڈوسکوپی کے ذریعے بچی کے پیٹ سے پین کیپ کامیابی سے باہر نکال لیا۔ بروقت علاج ملنے کی وجہ سے طالبہ کی جان بچ گئی۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ اب اس کی حالت خطرے سے باہر ہے۔ اس واقعے کے بعد والدین سخت صدمے میں ہیں۔ متاثرہ طالبہ کے اہل خانہ نے اسکول انتظامیہ پر سنگین غفلت کا الزام عائد کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اسکول کے اندر بچوں کی ایسی حرکتیں انتظامیہ کی ناکامی کا ثبوت ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ اپنی ساتھی طالبہ کی جان خطرے میں ڈالنے والی طالبات اور ذمہ دار اساتذہ کے خلاف سخت ترین قانونی کارروائی کی جائے۔
पुलिस ने भी वाक़े की संगीनी को देखते हुए फौरन मुकदमा दर्ज किया है। रूरल सब इंस्पेक्टर संदीप कुमार ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी है। इस वाक़े की हर पहलू से जांच की जा रही है और तहकीकात मुकम्मल होने के बाद कानून के मुताबिक जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। भारत राष्ट्र समिति के सीनियर रहनुमा व साबिक वजीर वी श्रीनिवास गौड़ ने गन पार्क पर तलबा तंजीमों की जानिब से हुकूमत के खिलाफ किए गए एहतजाजी मुजाहरे में हिस्सा लिया और हुकूमत से तलबा के मुस्तकबिल को दाव पर ना लगाने और फीस रिएम्बर्समेंट के बकायाजात को फौरी तौर पर जारी करने का मुतालबा किया। तलबा तंजीमों ने आज हैदराबाद के गन पार्क पर रियासती हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। एहतजाजी मुजाहरे में साबिक वजीर वी श्रीनिवास गौड़ ने भी शिरकत की। अलावाजी तेलंगाना स्टूडेंट जॉइंट एक्शन कमेटी के चेयरमैन वेमुला रामकृष्ण, बीसी जॉइंट एक्शन कमेटी के कायदीन गजा कृष्णा सुरेश के अलावा SC/ST BC एसोसिएशन के रियासती सदर नरसिम्हा नायक ने भी एहतजाज में हिस्सा लिया। मुजाहिरीन का कहना है कि हुकूमत की जानिब से जारी करदा फीस रिएम्बर्समेंट के फंड्स में शदीद ताख़ीर हो रही है और हज़ारों तलबा के तालीमी सर्टिफिकेट्स कॉलेज में ही रुके हुए हैं। उन्होंने तलबा को फौरी तौर पर बकायाजात जारी करने का मुतालबा किया है ताकि वह अपनी तालीम बिला तातुल जारी रख सके। इस मौके पर साबिक वज़ीर वी श्रीनिवास गौड़ ने कहा कि हुकूमत की लापरवाही की वजह से तलबा का तालीमी साल मुतासिर हो रहा है और वो तब तक खामोश नहीं बैठेंगे जब तक हुकूमत बकायाजात की मुकम्मल अदायगी का ऐलान नहीं करती। तलबा तंजीमों ने इंतबाह दिया है कि अगर हुकूमत ने उनके जायज़ मुतालबात को फौरी तौर पर पूरा नहीं किया तो आने वाले दिनों में एहतजाज में शिद्दत लाई जाएगी। रियासती सतह पर बड़े पैमाने पर तहरीक चलाई जाएगी। तेलंगाना बीजेपी सदर एन रामचंद्र राव ने हुक्मरान जमात कांग्रेस और AIMIM को अवाम में बेबुनियाद खौफ पैदा करने और BLOs को हरासा करने पर तनकीद का निशाना बनाया। तेलंगाना बीजेपी के सदर एन रामचंद्र राव ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कांग्रेस हुकूमत को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि कांग्रेस पार्टी रियासत की अवाम को गुमराह करने की कोशिश कर रही है। उनके मुताबिक कांग्रेस पार्टी अवाम में ये खौफ फैला रही है कि अगर उन्होंने अपने आबाई रियासतों में इंदराज नहीं करवाया तो वो यहाँ राशन कार्ड, जायदाद के हुकूक और दीगर हुकूमती सहूलियात से महरूम हो जाएंगे। बीजेपी सदर ने इन दावों को मुकम्मल तौर पर बेबुनियाद और मन घड़त करार दिया। उनका कहना है कि ये अवाम को बरगलाने की एक सोची समझी साजिश है जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। एन रामचंद्र राव ने कांग्रेस के साथ साथ AIMIM पर भी संगीन इल्जामात आयद किए। उनका कहना था कि दोनों जमातों के रहनुमा मिलकर इंतखाबी अमला यानी बूथ लेवल ऑफिसर्स को डरा धमका रहे हैं और ये अफसरान अपनी जिम्मेदारियां निभाने से घबरा रहे हैं क्योंकि उन्हें सियासी दबाव का सामना है। बीजेपी वफ्द ने इस सिलसिले में CEO से बाज़ाब्ता मुलाकात की। रामचंद्र राव ने बताया कि उन्होंने CEO की तवज्जो इस संगीन मसले की तरफ मबजूल कराई है और मुतालबा किया है कि इंतखाबी अमल की शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए फौरन और सख्त कार्रवाई की जाए। बीजेपी ने मुतालबा किया है कि BLOs को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए ताकि वो किसी भी सियासी दबाव के बगैर अपना काम अंजाम दे सके। Give your child the best of both worlds at MS Creative Kids. We blend excellence in academics with Islamic values like Sunnah and Akhlaq, nurturing every child to thrive here and hereafter. बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने खदशा जाहिर किया है कि मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह मुल्क भर में NRC नाफिज करना चाहते हैं। उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ वकला के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि उन्हें शुबा है कि मरकजी हुकूमत पूरे मुल्क में NRC के निफाज की सिमत पेशकदमी कर रही है। उन्होंने इस मामले पर आवाम को मोहतात रहने की अपील करते हुए कहा कि इस मौजू पर हुकूमत को अपनी पॉलिसी वाज़ेह करनी चाहिए। अंबरपेट में नए मुस्लिम खबरस्तान का अक़लियती बहबूद के वज़ीर अज़हरुद्दीन और अवामी नुमाइंदों ने दौरा किया। इस मौके पर रुकन कानून साज कौंसल बालमुरी वेंकट, जिला कांग्रेस कमेटी के सदर रोहित भी मौजूद थे। दौरे के दौरान अज़हरुद्दीन और दीगर कायदीन ने खबरस्तान में जारी और ज़ेर-ए-इल्तिवा तरक्याती कामों का जायजा लिया
اور عوام کو یقین دلایا کہ بقیہ کاموں کی تکمیل کے لیے حکومت کی جانب سے درکار فنڈز جلد جاری کیے جائیں گے تاکہ تمام کام بلا تاخیر مکمل کیے جا سکے۔ انہوں نے قبرستان میں بنیادی سہولتوں کی فراہمی کو بھی ترجیح دینے کا وعدہ کیا، جن میں اسٹریٹ لائٹس کی تنصیب، نکاسی آب اور سیوریج نظام کی تعمیر کے علاوہ قبرستان کی مجموعی ترقی اور خوبصورتی کے اقدامات بھی شامل ہیں۔ اس موقع پر مقامی عوام نے محمد اظہر الدین اور دیگر سے اظہار تشکر کیا اور امید ظاہر کی کہ اعلان کردہ تمام ترقیاتی کام جلد مکمل ہوں گے۔ بنڈلا گوڑا پولیس اسٹیشن کے حدود میں ایک شخص کرائے پر حاصل کی گئی کار لے کر فرار ہو گیا۔ متاثرہ کار مالک نے پولیس سے شکایت کرتے ہوئے اس واقعے کی تفصیلات بیان کی۔ پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کر کے ملزم اور گاڑی کی تلاش شروع کر دی۔ سٹی پولیس نے سرد نگر پولیس اسٹیشن کے حدود میں 6 جولائی کی شام خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر فتح نگر اور دیگر علاقوں میں بڑے پیمانے پر کارڈن سرچ اور کمیونٹی کانٹیکٹ پروگرام منعقد کیا۔ یہ کارروائی ڈپٹی کمشنر پولیس جوبلی ہلز زون اے رمنا ریڈی کی نگرانی میں انجام دی گئی۔ آپریشن میں ایک ایڈیشنل ڈی سی پی، 2 اے سی پیز، 10 سرکل انسپکٹرز، 20 سب انسپکٹرز اور 150 سے زائد پولیس ملازمین نے حصہ لیا۔ پولیس نے کارروائی کے دوران 2 غیر قانونی شراب کی دکانوں سے 25 لیٹر شراب اور غیر قانونی فروخت کے لیے رکھی گئی 82 بوتلیں ضبط کرتے ہوئے 2 افراد کو گرفتار کر لیا۔ اسی دوران ایچ نیو ٹیم کی مدد سے گانجا استعمال کرنے کے شبہ میں 15 افراد کے معائنے کیے گئے، جن میں سے 5 افراد کا نتائج مثبت آنے پر انہیں حراست میں لے کر NDPS ایکٹ کے تحت قانونی کارروائی شروع کر دی گئی۔ پولیس نے دستاویزات نہ رکھنے والی 35 2 ویلرز اور 5 5 ویلر گاڑیوں کو ضبط کر لیا۔ جوبلی ہلز زون پولیس نے کہا کہ منشیات سے پاک سماج قائم کرنے اور عوامی تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے ایسی کارروائیاں آئندہ بھی جاری رہیں گی۔ اے سی بی نے معطل ڈی ایس پی بھیم ریڈی کو غیر متنازع اثاثہ جات کے معاملے میں گرفتار کر لیا۔ چند دن پہلے اے سی بی نے ان کی رہائش گاہوں، دفتر اور دیگر متعلقہ مقامات پر بڑے پیمانے پر دھاوے کیے تھے، جہاں سے تقریباً 300 کروڑ روپے مالیت کے ایسے اثاثہ جات برآمد ہونے کا دعویٰ کیا گیا تھا جو ان کی معلوم آمدنی سے کہیں زیادہ ہے۔ اے سی بی کے مطابق ضبط شدہ دستاویز اور شواہد کی جانچ کے بعد گرفتاری عمل میں لائی گئی۔ اے سی بی نے غیر محسوب اثاثہ جات کے مبینہ معاملے میں گرفتار معطل ڈی ایس پی بھیم ریڈی کو چنچل گوڑا سینٹرل جیل منتقل کر دیا۔ اے سی بی نے پیر کی شام بدعنوانی اور غیر قانونی اثاثہ جمع کرنے کے الزامات کی تحقیقات کے بعد سینئر پولیس عہدیدار کو گرفتار کیا تھا۔ حکام کے مطابق کیس کی مزید تحقیقات جاری ہیں اور آئندہ چند دنوں میں مزید تفصیلات سامنے آنے کی توقع کی جا رہی ہے۔ اے ایس ایف کے کارکنوں نے زیر التوا فیس ری امبرسمنٹ اور اسکالرشپس کی فوری اجرائی کے مطالبے پر احتجاج کرتے ہوئے نائب وزیر اعلیٰ ملو بھٹی وکرمارکا کے کیمپ آفس کا گھیراؤ کرنے کی کھمم میں کوشش کی۔ مظاہرین نے ریاست میں ایک سرکاری یونیورسٹی کے قیام کا بھی مطالبہ کیا، تاہم پولیس نے احتجاج کرنے والے طلبہ کو حراست میں لے لیا، جس کے بعد علاقے میں کشیدگی پھیل گئی۔ ڈی جی پی سی وی آنند نے ضلع بھدرادری کوتاگوڑم کے منوگورو پولیس اسٹیشن کی نئی عمارت کا افتتاح کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس منصوبے کو تقریباً 1 دہائی قبل انتظامی منظوری ملی تھی، تاہم فنڈز کی کمی کے سبب تعمیر مکمل نہ ہو سکی۔ بعد ازاں سنگرانی کالریز کمپنی لمیٹڈ، عوامی نمائندوں، ضلع انتظامیہ اور دیگر اداروں کے تعاون سے یہ منصوبہ پائے تکمیل کو پہنچا۔ نئے پولیس اسٹیشن میں منی کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کے بشمول جدید سہولتیں فراہم کی گئی ہیں۔ عہدیداروں نے پولیس ملازمین کو سماج دشمن عناصر، عادی مجرمین اور منشیات فروخت کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کرنے، مصنوعی ذہانت اور CCTNS 3.0 جیسے جدید نظام سے بھرپور استفادہ کرنے کی بھی ہدایت دی۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے سلکم چیرو کے قریب اویسی تعلیمی ادارے کی عمارت کے معاملے میں جوں کا توں موقف برقرار رکھنے کا حکم جاری کیا ہے۔ ادارے کے انتظامیہ نے ہائی کورٹ میں درخواست داخل کرتے ہوئے الزام لگایا تھا کہ کانگریس حکومت عمارت کو منہدم کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ سرکاری وکیل نے موقف اختیار کیا کہ FTL کے اندر یہ عمارت واقع ہے اور یہ معاملہ پہلی عدالت کی دوسری بینچ کے زیر سماعت ہے، اس لیے درخواست قابل سماعت نہیں۔
عدالت نے مشاہدہ کیا کہ عمارت کو بلڈنگ ریگولیشن اسکیم یعنی BRS کے تحت باقاعدہ کرنے کی درخواست زیر غور ہے، اسی لیے آئندہ سماعت تک موجودہ صورتحال برقرار رکھنے کا حکم دیتے ہوئے سماعت 3 اگست تک ملتوی کر دی گئی۔ اپل میں واقع سدھی ونائک فوڈز کی تیاری یونٹ کا فوڈ سیفٹی حکام نے معائنہ کیا، جس کے دوران کئی سنگین خامیاں سامنے آئیں۔ معائنے میں معلوم ہوا کہ غذائی اشیاء فرش پر رکھی جا رہی تھی، کارکن دستانوں کے بغیر کام کر رہے تھے، یونٹ میں مکھیاں موجود تھیں اور اسٹوریج ریکس پر زنگ لگا ہوا تھا۔ ان خامیوں کے باعث یونٹ کو 100 میں سے 53 نمبر دیے گئے۔ فوڈ سیفٹی حکام نے خامیوں کو فوری دور کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے نوٹس جاری کی۔ انڈومنٹ ڈپارٹمنٹ کے کمشنر ہنمنت راؤ نے متعلقہ تمام سرکاری محکموں کو ہدایت دی ہے کہ تلنگانہ کی تہذیب و ثقافت کی عکاسی کرنے والے بونال تہوار کو مکمل ہم آہنگی، نظم و ضبط اور عوامی سہولتوں کے ساتھ کامیاب بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ 16 جولائی کو گولکنڈہ کے شری جگناتھ مہاکالی مندر میں بونم کی پیشکشی کے ساتھ تقریب کا آغاز ہوگا، اس کے لیے انتظامات پیشگی طور پر مکمل کر لیے جائیں۔ ضلع رنگا ریڈی کے عبداللہ پور میٹ منڈل کے پیگلی پورم گاؤں میں برقی کا بل تیار کرنے کے دوران پیش آئے واقعے میں لائن انسپکٹر بھرت کرنٹ لگنے سے ہلاک ہو گیا، جبکہ لائن مین رام داسو شدید زخمی ہو گیا۔ زخمی کو فوری طور پر دواخانہ منتقل کیا گیا۔ اس واقعے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات جاری ہیں۔ پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کر لیا۔ فوڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ نے کچے انڈوں سے تیار کی جانے والی مایونیز پر عائد پابندی پر مؤثر عمل درآمد کے لیے ریاست بھر میں 131 فوڈ اداروں کا معائنہ کیا۔ اس دوران 5 اداروں سے تقریباً 10 کلو گرام انڈے سے تیار کردہ مایونیز ضبط کر کے تلف کر دی گئی۔ پابندی کی خلاف ورزی کرنے والے اداروں کے خلاف قانونی کارروائی شروع کی گئی ہے۔ حیات نگر ڈپو کے قریب ایک خوفناک سڑک حادثہ پیش آیا۔ اطلاعات کے مطابق بھاگیہ لتا حیات نگر روٹ پر تیز رفتار ٹپر لاری نے آگے چلنے والی کار کو ٹکر دی تھی، جس کے نتیجے میں کار مکمل طور پر تباہ ہو گئی۔ اس حادثے میں زخمی ہونے والوں کی تعداد اور شناخت فوری طور پر معلوم نہ ہو سکی۔ اس حادثے کے بعد شاہراہ پر طویل ٹریفک جام ہو گئی، جبکہ پولیس اطلاع ملتے ہی وہاں پہنچی اور ٹریفک کو بحال کرنے کا کام کیا۔ کاماریڈی ضلع کے برکور گاؤں میں واقع مہاتما جیوتیبا پھولے BC بوائز ریزیڈینشیل اسکول میں مبینہ طور پر کھانا کھانے کے بعد 30 طلبہ فوڈ پوائزننگ کا شکار ہو گئے۔ طلبہ کو رات کا کھانا کھانے کے بعد شدید پیٹ کا درد، قے اور دست کی شکایت ہونے پر فوری طور پر بانسواڑہ کے سرکاری دواخانہ منتقل کیا گیا۔ والدین نے الزام لگایا کہ بار بار استعمال کیے گئے گرم تیل اور ناقص معیار کے غذائی اشیاء کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا۔ ضلع نظام آباد کے مضافاتی علاقے نیالکل میں ایک خاتون پر الزام ہے کہ اس نے اپنے مبینہ عاشق کی مدد سے شوہر کو ہارپک ٹوائلٹ کلینر انجیکشن کے ذریعے رگوں میں داخل کر کے قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق مقتول پرشانت حال ہی میں خلیجی ملک سے واپس آیا تھا۔ اس کی بیوی سندھیا نے مبینہ طور پر اپنے شوہر کو ناجائز تعلقات میں رکاوٹ سمجھتے ہوئے قتل کی سازش رچی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ پہلے پرشانت کو وینکٹاسائی عرف بنٹی کے ساتھ شراب پلائی گئی، پھر دواخانہ لے جایا گیا، جہاں سندھیا نے مبینہ طور پر اس کے رگ میں ہارپک انجیکشن دے دیا۔ اس سے اس کی موت ہو گئی۔ دوران تفتیش بنٹی نے اپنے رول کا اعتراف کیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کر کے سندھیا، انل اور وینکٹاسائی عرف بنٹی کو عدالتی تحویل میں بھیج دیا۔ وشاکھاپٹنم ساحل کے قریب سمندر میں حادثے کا شکار ہونے والی کشتی کے بعد لاپتہ 6 ماہی گیروں کی تلاش جاری ہے۔ اطلاعات کے مطابق 7 ماہی گیر ماہی گیری کے لیے فشنگ ہاربر سے روانہ ہوئے تھے کہ ساحل سے تقریباً 10 نوٹیکل مائل دور ایک بڑی سمندری لہر سے کشتی الٹ گئی۔ کشتی کا مالک بحفاظت بچ گیا، جبکہ دیگر 6 ماہی گیر لاپتہ ہو گئے۔ امدادی جہاز کے عملے نے لائف جیکٹ پھینک کر کشتی کے مالک کو بچایا، جو مدد کے لیے پکار رہا تھا اور جہاز کی اینکر چین پکڑے ہوا تھا۔ بعد ازاں اسے فضائی راستے سے INS ڈیگا منتقل کیا گیا اور پھر علاج کے لیے دواخانہ بھیج دیا گیا۔ لاپتہ ماہی گیروں کی تلاش کا کام جاری ہے۔ امریکہ کے شہر ڈالاس AT&T اسٹیڈیم میں
کھیلے گئے 2026 فیفا ورلڈ کپ کے راؤنڈ آف 16 کے مقابلے میں اسپین نے پرتگال کو 1-0 سے شکست دے کر کوارٹر فائنل میں جگہ بنا لی۔ اس شکست کے ساتھ ہی پرتگال ٹورنامنٹ سے باہر ہو گیا، جبکہ 41 سالہ عالمی شہرت یافتہ فٹ بالر رونالڈو کا ورلڈ کپ کیریئر بھی اختتام پذیر ہو گیا۔ اپنے آخری ورلڈ کپ میچ کے اختتام پر رونالڈو میدان میں ہی جذبات پر قابو نہ رکھ سکے اور آپ دیدہ ہو گئے، جس کی تصاویر اور ویڈیوز سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ وزیر اعظم مودی نے صدارتی محل کے مہمانوں کی خصوصی کتاب میں اپنے تاثرات قلم بند کیے۔ وزیر اعظم مودی ان دنوں جکارتا کے دورے پر ہیں۔ انڈونیشیا کے دارالحکومت جکارتا میں سرکاری استقبالیہ تقریب میں انہوں نے شرکت کی، بعد ازاں انہوں نے صدارتی محل کا دورہ کیا۔ اس موقع پر مودی نے انڈونیشیا کی روایات کے مطابق صدارتی محل میں موجود مہمانوں کی خصوصی کتاب میں اپنے تاثرات درج کیے اور دستخط کیے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور،